अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वक्त जो साउथ चाइना सी है वहाँ के ऊपर बड़ी परेशान कुन और हैरान कुन सूरत हाल है कि अमेरिका और चीन ने दोनों ने अपनी पॉलिसी तब्दील की है, जिसके बाद अब खबरें ऐसी मौसूल हुई हैं। जो ताइवान के वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने ये बताया है कि उनके इस इलाके के अंदर चीन ने अपने जंगी तैयारे भेज दिए हैं। चीन के जंगी तैयारों के बाद अब मशकों के नाम के ऊपर अमेरिका ने भी अपना बहरी बेड़ा यहां पे पहुंचा दिया है। अब ऐसी सूरत हाल में ताइवान भी लाताल्लुक नहीं रह सकता, क्योंकि ये सारे का सारा तनाज़ा ताइवान को लेके है और ताइवान के अंदर भी हंगामी सूरत हाल का निफाज किया गया है और वहां पे भी फौज की मशकों का आगाज कर दिया गया है। और ऐसे में अमेरिका के बेड़े का आना इस बात का सबूत है कि चीन को लेके ये दोनों ममालिक, या जिसको हम ताइवान को मुल्क तो नहीं कह सकते, खित्ता कह सकते हैं, वो अब चीन के खिलाफ बाकायदा तौर पे जो ट्रंप के दौर में जिस कहानी का आगाज हुआ, शायद जो बाइडेन उसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाना चाहते हैं। ताइवान के वजीर खारजा ने चीन को लेकर क्या बात की है और उन्होंने चीन को क्या धमकी दी है, और क्या वाकईतन चीन एक जंग का आगाज करने जा रहा है, और इस वक्त साउथ चाइना सी के अंदर क्या कहानी चल रही है। और वहां पे जो पहले बीजिंग यानी चीन जो है तवील अरसे से अपनी जो अमली तौर पे जंगी मशकें हैं और अपनी फौज की जो एक्टिविटीज हैं उनमें इजाफा तो देखा गया था, लेकिन अब शायद चीन ने अपनी पॉलिसी माजी के अंदर चीन एक गैर जानिबदारी या गैर जारहाना रवैया इख्तियार करता था, और उसका ख्याल यह था कि दुनिया में बहुत सारे मामलात जो हैं वो बगैर जंगों के, बगैर लड़ाई के हल हो सकते हैं, और यही वो अपने दोस्त मुल्क पाकिस्तान को भी मशवरा देता था। लेकिन अब जब अमेरिका ने उसको इतना तंग किया है तो उसके बाद अब चीन ने बाकायदा तौर पे अपने जहाज भेज दिए हैं। बताया गया है कि 15 तैयारे भेजे गए हैं और इन 15 तैयारों के अंदर 12 जंगी तैयारे हैं, जिसमें एंटी मैरीन एयरक्राफ्ट भी शामिल है। ये कहानी मुकम्मल तौर पे आपके सामने रखेंगे कि चीन का ताइवान का तनाज़ा क्या है, और फिर एक अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, भारत और जापान पे मुश्तमिल एक इत्तेहाद, जिसकी आखिरी महीने में एक मीटिंग भी, वर्चुअल मीटिंग हुई है, उस मीटिंग का मकसद क्या है, और अब क्या अमली तौर पे जो चीन अपनी तिजारत के जरिए दुनिया के ऊपर इस वक्त हावी होता जा रहा है, सुपर पावर बनता जा रहा है, और अमेरिका ने क्या बराह रास्त एक जंग का फैसला कर लिया है ताकि चीन की इस तरक्की को रोका जा सके। ये तमाम तफसीलात हम आपके सामने रखने वाले हैं, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश करेंगे कि हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप तक हमारी वीडियोस पहुंचे, और इसके लिए ज़रूरी है कि आप बेल आइकॉन के ऊपर क्लिक कर लीजिए। अब आ जाते हैं चीन और ताइवान का तनाज़ा क्या है। ताइवान अपने आप को एक खुद मुख्तार मुल्क या खुद मुख्तार रियासत कहता है, लेकिन चीन इसको अपना अटूटंग या एक अपना इलाका कहता है जो किसी तरीके से उससे अलग हुआ है, लेकिन वो किसी ना किसी वक्त में या किसी मुनासिब वक्त के ऊपर चीन उसको दोबारा हिस्सा बना लेगा। इन दोनों मुल्कों के दरमियान उतार चढ़ाव आते रहते हैं। 80 और 90 की दहाई में दोनों के ताल्लुकात बहुत बेहतर हुए, और उस वक्त चीन की जानिब से एक ऑफर की गई जो हांगकांग के मॉडल के तौर पे वो पहले इस्तेमाल कर चुके हैं कि 1 कंट्री 2 सिस्टम्स, यानी एक मुल्क होगा लेकिन दोनों के निज़ाम मुख्तलिफ होंगे, और ऐसी ही एक पेशकश वो ताइवान को कर चुके हैं। लेकिन ताइवान उस वक्त शायद एक लिहाज से तैयार हुआ, लेकिन बाद में ताइवान ने इस चीज़ से इनकार कर दिया। अब जो मौजूदा सूरत हाल है जिसमें तैयारे पहुंच चुके हैं, अमेरिका का बहरी बेड़ा पहुंच चुका है, इससे पहले जरूरी है कि ये सूरत हाल यहां तक पहुंची कैसे है, और चीन ने अपनी पॉलिसी के अंदर तब्दीली क्या लाई है या क्यों लाई है। चीन इससे पहले आपने देखा होगा कि अमेरिका बहुत सारे मुल्कों के ऊपर हमले करता है और अपनी फौजें भेजता है, लेकिन चीन किसी भी ऐसी एक्टिविटी का हिस्सा नहीं था, और चीन ने कोई भी ऐसा जारहाना इक़दाम नहीं उठाया था। चीन का ख्याल यह था कि अगर वो जंगें लड़ेगा, इस किस्म के तनाज़ात में वो अपने आप को शामिल करेगा, तो इससे उसकी मुआशी तरक्की रुक जाएगी। इसलिए चीन अपने आप को गैर जानिबदार रखता रहा, और चीन अपनी मुआशी तरक्की को लेके, अपनी इंडस्ट्री को लेके उसके ऊपर फोकस करता रहा। लेकिन बाइडेन के दौर में हम ये समझते हैं कि एक रस्मी ताल्लुकात ताइवान के उस तरीके से नहीं है, या बतौर मुल्क उसको उसने एक्नॉलेज नहीं किया हुआ, लेकिन जो इस वक्त सबसे ज्यादा असलहे का सप्लायर है, जो सबसे ज्यादा उसको इक्विपमेंट सप्लाई करता है, वो अमेरिका है, और अमेरिका ही वो मुल्क है जिसकी बुनियाद के ऊपर ताइवान हमेशा चीन को आंखें दिखाता है। लेकिन इन दोनों के दौरों को लेके या दोनों की चीजों को लेके हमने देखा
کہ وہ چیز ہمیں دکھائی نہیں دیتی تھی، اور یہی بات برطانیہ کے معاملے میں بھی تھی۔ لیکن جو ٹرمپ ہیں، ٹرمپ کے دور میں ایک ایسی ڈیولپمنٹ ہوئی جس کی وجہ سے صورتحال خراب ہو گئی۔ ٹرمپ نے اس وقت یہاں پہ جو نئے منتخب صدر تھے ان کو کال کی اور ان کے ساتھ ان کو تمام تعاون کی یقین دہانی کرائی، جس کے بعد بیجنگ میں خطرے کی گھنٹی بجی۔ انہیں یہ لگا کہ امریکہ براہ راست اس سارے تنازع کے بعد اب اس میں شامل ہو گیا ہے، تو جس کے بعد اب ہوا کیا ہے، اس کے بعد اب چین نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اس سے پہلے امریکہ ہمارے اوپر دباؤ ڈالنے کی کوشش کرے، ہم ایک جارحانہ طرز عمل اختیار کرتے ہیں۔ اور چین کے اب سمجھ بھی آتی ہے کیونکہ اس کی اکانومی سٹرانگ ہو گئی ہے، معیشت اس کی دنیا کی بڑی معیشتوں میں شمار ہوتی ہے اور وہ امریکہ سے کہیں آگے جا رہا ہے۔ تو جو معاملہ ٹرمپ کے دور میں شروع ہوا اور دونوں انڈائریکٹ طریقے سے ایک دوسرے کے اوپر حملے کر رہے تھے، اب وہ معاملہ زیادہ شدت اختیار کر گیا ہے اور اس کا جو بیٹل گراؤنڈ ہے وہ ہمیں تائیوان نظر آتا ہے۔ بدھ والے دن چین نے یہاں پہ طیارے بھیج کے ایک واضح پیغام دیا ہے، نہ صرف تائیوان کو میسج دیا ہے بلکہ امریکہ کو میسج دیا ہے۔ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ہمارا علاقہ ہے، اور اس نے کوئی ایسا لفظ استعمال نہیں کیا کہ اس نے کسی اور علاقے کے اندر ان چیزوں کو بھیجا ہوگا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم چائنا کی سوورینٹی، یعنی چائنا کی جو حاکمیت ہے اور ایک ملک کا یہ اختیار ہوتا ہے، ہم نے اس کی حفاظت کے لیے اقدام اٹھایا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم بنیادی طور پہ جنگ نہیں کر رہے۔ انہوں نے کہا ہے چونکہ یہ ہمارا علاقہ ہے، ہم یہاں پہ جنگی مشقیں کر سکتے ہیں۔ اب انہوں نے اس کو نام دیا ہے مشقوں کا، جس کے بعد امریکہ کے کان کھڑے ہوئے اور امریکہ نے اپنا بیڑا بھیجا ہے، اور بتایا گیا ہے کہ اینٹی گائیڈڈ میزائل جو ڈسٹرائر ہے جس کا نام جان مکین کے نام کے اوپر ہے، اس نے بھی یہاں پہ ڈرل کی ہے۔ ابتدائی طور پہ دونوں ایک دوسرے کو مشقوں کے نام کے اوپر دھوکہ دے رہے ہیں، لیکن تائیوان کے وزیر خارجہ نے جو پریس کانفرنس کی ہے اس میں انہوں نے واضح طور پہ چین کو یہ پیغام دیا ہے کہ ہم جنگ کے لیے تیار ہیں اور ہم آخری حد تک اپنے دفاع کے لیے کوششیں کریں گے۔ انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ اس وقت جس جنگی طیاروں کی بات کر رہے ہیں کیا وہ تائیوان کی حدود میں داخل ہو گئے ہیں، لیکن جو اس وقت انٹرنیشنل ادارے ہیں، جو بین الاقوامی اخبارات ہیں، جو میڈیا آؤٹ لیٹس ہیں، وہ بتا رہی ہیں کہ اس وقت جو چین کے طیارے ہیں وہ جاپانی جزیرے کے قریب مشقیں ضرور کر رہے ہیں لیکن اندر داخل نہیں ہوئے، جس کے بعد اب امریکہ نے تائیوان سے رابطہ کیا ہے اور تائیوان کو اس بات کا یقین دلایا ہے کہ آپ کا دفاع، آپ کا تحفظ ہماری ذمہ داری ہے۔ اور اس کے لیے جو لفظ استعمال کیا ہے امریکہ نے کہا ہے کہ ہماری راک سالڈ کمٹمنٹ ہے، یعنی آپ نے چین سے گھبرانا نہیں ہے، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو یوں لگتا ہے کہ تائیوان بہانہ ہے، لیکن دونوں ممالک جس میں امریکہ اور چین ہیں وہ ایک دوسرے کے اعصاب کا مقابلہ یا ایک دوسرے کے اعصاب کا امتحان لے رہے ہیں، لیکن تائیوان کے اندر صورتحال اس وقت خراب ہے اور جو ساؤتھ چائنا سی ہے وہاں پہ امریکہ اور چین آمنے سامنے ہیں۔ ظاہری طور پہ مشقوں کا لفظ استعمال کر رہے ہیں کہ ملٹری کی ڈرلز ہو رہی ہیں، لیکن تائیوان کے اندر ہنگامی صورتحال کا نفاذ کیا گیا ہے اور تائیوان نے فوری طور پہ اپنی فوج کو اس نے بھی مشقوں کے نام کے اوپر متحرک کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ اسپتالوں میں بھی مشق کی گئی ہے کہ اگر بڑے پیمانے پہ اموات ہوتی ہیں یا لوگ زخمی ہوتے ہیں تو اس صورت میں جو تائیوان کے اسپتال ہیں وہ اس کے ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہاں پہ کیفیت کیا ہے۔ اس وقت جو منظرنامہ عالمی سطح پہ ڈیولپ ہو رہا ہے اس کے تناظر میں شاید یہ بات سمجھ آتی ہے کہ چین اور امریکہ آج کل مہینے، ہفتے، 6 مہینے کے بعد انہیں کہیں نہ کہیں کسی براہ راست تصادم میں جانا ہے، جس کی ایک کوشش شاید تائیوان کے اندر ہو سکتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ تائیوان کے معاملے میں وہ سمجھتا ہے کہ ہمارے کنٹرول میں ہے اور ہم اس کے اوپر جلدی قابو پا لیں گے۔ ایک تیر سے دو شکار ہو سکتے ہیں، ایک امریکہ کو سبق سکھایا جا سکتا ہے اور امریکہ کو اس کی اوقات بتائی جا سکتی ہے کہ اب آپ اکیلے اس دنیا کے اندر سپر پاور نہیں ہو بلکہ اس کے مقابلے میں جو چین ہے وہ آ چکا ہے۔ دوسری صورت میں جو تائیوان کی ایک خود مختار یا آزاد حیثیت ہے وہ بھی ختم ہو سکتی ہے، یعنی بہانہ امریکہ ہوگا کہ امریکہ کو توڑا جا رہا ہے یا امریکہ کو جواب دیا جا رہا ہے، اور اس صورت میں جو چین ہے وہ باقاعدہ طور پہ کنٹرول سنبھال لے گا تائیوان کا، اور پھر بالکل اسی طرح سے جو ہانگ کانگ کا ماڈل ہے اس ہانگ کانگ کے ماڈل کے تحت اب باقاعدہ طور پہ اس کو ضم کر لیا جائے گا چین کے اندر، اور پھر ہو سکتا ہے کہ جو ہانگ کانگ کے اندر ون کنٹری ٹو سسٹم کی سچویشن یا پالیسی ہے وہ یہاں پہ امپلیمنٹ ہو سکتی ہے۔ تو ساؤتھ چائنا سی کے اندر ہونے والی ڈیولپمنٹس کے اوپر ہم نظر رکھے ہوئے ہیں، ہم آپ تک یہ اپڈیٹس پہنچاتے رہیں گے۔ ابتدائی طور پہ یہی خبر آئی ہے، لیکن اس سے پہلے جاتے ہوئے ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کے اوپر کلک کیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ۔